प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक फकीर और शहजादी की शादी का वाकया सुनाने जा रहे हैं और साथ ये भी बताएंगे कि बादशाह कैसे जानवर बन गया। इस दिलचस्प वाकये को मुकम्मल जानने के लिए वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, एक वक्त की बात है कि एक बहुत ही खूबसूरत गांव था। उस गांव में एक बादशाह रहा करता था जिसकी एक इंतहाई खूबसूरत बेटी थी। बादशाह अपनी बेटी से बेहद मोहब्बत करता था। जब शहजादी शादी के लायक हुई तो मुख्तलिफ राजाओं के घरों से उसके लिए रिश्ते आने लगे। वो अपनी बेटी की शादी के लिए मुख्तलिफ लड़कों से मुलाकातें कर रहा था, लेकिन अभी तक उसे कोई भी अपनी बेटी के लायक नहीं लगा। एक दिन उसके गांव में एक बूढ़ा फकीर आया जिसकी उम्र तकरीबन 80 साल के करीब थी। फकीर बादशाह से कहने लगा, मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। ये सुनते ही बादशाह को बेहद गुस्सा आया और उसने कहा, तुम्हारी ये जुर्रत कैसे हुई? क्या तुम्हारी इतनी हैसियत है कि तुम मेरी बेटी के बारे में सोच सको? बादशाह ने अपने आदमियों को हुक्म दिया, फौरन इसकी गर्दन उड़ा दो। इसने जुर्रत कैसे की कि मेरी बेटी को अपनी बीवी बनाने के बारे में सोचे? फकीर को गिरफ्तार करके कैद खाने में डाल दिया गया। फकीर ने कहा, आप मेरी बात को समझने की कोशिश करें। मैं वाकई आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूँ। लेकिन फकीर के इस मुतालबे के पीछे एक बहुत बड़ी वजह थी। मगर बादशाह ने गुस्से में कहा, मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनना चाहता, और फौरन हुक्म दिया, इसे ले जाओ और कैद खाने में डाल दो। फकीर को कैद खाने में कोड़े मारे जा रहे थे। जब यह खबर राजकुमारी तक पहुंची तो उसने फौरन अपने वालिद बादशाह से कहा, आप ये क्या कर रहे हैं? किसी बुजुर्ग के साथ ऐसा सुलूक करना अच्छी बात नहीं है। बादशाह ने गुस्से से जवाब दिया, तुम बीच में मत पड़ो। राजकुमारी बहुत नेक दिल और बुजुर्गों की इज्जत करने वाली थी। उसने कहा, जो भी हो, मुझे ये पसंद नहीं कि मेरे मुल्क का बादशाह किसी बूढ़े इंसान पर जुल्म करे। बादशाह ने कहा, मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ, लेकिन अब यहाँ से चली जाओ। शहजादी वहां से चली गई, लेकिन उसे ये इल्म नहीं था कि वो फकीर दरअसल उसकी शादी का पैगाम लेकर आया है। जब राजकुमारी को मालूम हुआ कि वो फकीर दरअसल उसके लिए शादी का पैगाम लेकर आया था, तो वो फौरन अपने बाप के पास गई और पूछने लगी, क्या वाकई उस फकीर ने मुझसे शादी करने के लिए कहा था? बादशाह ने सबको मना किया हुआ था कि शहजादी को इस बात का इल्म न हो, क्योंकि वो बहुत ही जिद्दी थी और जो फैसला करती वो डंके की चोट पर किया करती थी। अब जब बादशाह को पता चला कि शहजादी को सच्चाई का इल्म हो चुका है तो वो गुस्से से कहने लगा, मेरी अकलौती और लाडली बेटी से उस बूढ़े फकीर ने शादी करने का सोचा भी कैसे? बेटी बहुत ही समझदार थी और उस वक्त अपने बाप के सामने खामोश रही, लेकिन दिल में सोचा कि अगर वो फकीर मुझसे शादी करना चाहता है तो मुझे खुद जाकर मालूम करना चाहिए। शहजादी कैद खाने में फकीर से मिलने गई और पूछने लगी, आप मुझसे शादी क्यों करना चाहते हैं? फकीर ने जवाब दिया, जब तुम मुझसे शादी करोगी तो तुम्हें खुद ही पता चल जाएगा कि मैंने शादी क्यों की। शहजादी ने कहा, मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। ये खबर पूरे मुल्क में जंगल की आग की तरह फैल गई। लोग मुख्तलिफ बातें करने लगे कि शहजादी एक बूढ़े फकीर से शादी करना चाहती है और खुद भी इस पर राजी है। बादशाह ने अपनी बेटी को लाख समझाने की कोशिश की, लेकिन शहजादी ने जवाब दिया, आपने मुझे बड़े नाजों से पाला है और मेरी हर ख्वाहिश पूरी की है। अब जब मामला मेरी शादी का है तो मैं उसी से शादी करूंगी जिससे मेरा दिल चाहता है। बादशाह अपनी अकलौती बेटी की जिद की वजह से बेहद परेशान था। वो सोच रहा था कि वो कैसे अपनी बेटी की शादी एक फकीर से कर दे, लेकिन शहजादी ने कहा, मैं शादी करूंगी तो उसी से, क्योंकि मैंने उसकी आंखों में वो सच्चाई देखी है जो आज तक किसी की आंखों में नहीं देखी। आखिरकार बेटी की जिद के आगे बादशाह को झुकना पड़ा। उसने पूरे मुल्क में ऐलान कर दिया कि शहजादी की शादी हो रही है और ये शादी इंतहाई सादगी से होगी, सिर्फ निकाह होगा। बादशाह ने यह भी कहा कि शहजादी शादी के बाद महल में नहीं रहेगी, बल्कि फकीर की झोपड़ी में जाकर उसके साथ रहेगी। बादशाह उस पर बेहद गुस्सा था, क्योंकि वो कभी नहीं चाहता था कि उसकी बेटी की शादी उस फकीर से हो। शहजादी अपनी मनमानी कर रही थी, इसलिए बादशाह ने सोचा कि उसे सजा देनी चाहिए। उसके ख्याल में शहजादी के लिए सबसे बड़ी सजा यही हो सकती है कि वो ऐश और आराम छोड़कर फकीर के साथ झोंपड़ी में रहे। बादशाह का हुक्म लोगों के लिए इंतहाई अनोखा था, लेकिन सबसे ज्यादा हैरत इस बात पर थी कि शहजादी ने इस बात को फौरन कबूल कर लिया। शहजादी ने कहा, ठीक है, जब मैं शादी कर रही हूँ तो जहां मेरा शौहर रहेगा मैं भी वहीं रहूंगी। ये एक अनोखी दास्तान बन चुकी थी जिसे कोई समझ नहीं पा रहा था।
کہ ایک نوجوان شہزادی ایک بوڑھے فقیر سے کیوں شادی کرنا چاہتی ہے۔ بہرحال شادی ہو گئی اور بادشاہ کے حکم پر شہزادی فقیر کے ساتھ چلی گئی۔ فقیر کا گھر بس ایک درخت کے نیچے بنی ہوئی چھوٹی سی جھونپڑی تھی۔ فقیر وہاں پہنچ کر شہزادی سے کہنے لگا، یہ میرا چھوٹا سا آشیانہ ہے اور اب تمہیں یہیں رہنا ہوگا۔ تم نے بغیر کسی وجہ کے مجھ سے شادی کر لی ہے۔ تم بہت اچھی سوچ کی مالک ہو، میں تمہارا بہت شکر گزار ہوں، لیکن میرے پاس ایسا کچھ نہیں ہے۔ میں دن بھر بھوکا رہتا ہوں اور رات کو عبادت کرتا ہوں۔ جب کبھی کچھ کھانے کو مل جاتا ہے تو کھا لیتا ہوں۔ کیا تم میرے ساتھ اس حال میں رہ لو گی؟ شہزادی نے جواب دیا، اگر آپ نے مجھ سے شادی کی ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ آپ جس حال میں رکھیں گے میں اسی حال میں رہوں گی۔ فقیر نے کہا، شادی کی ہے، اس کے پیچھے دو بڑے راز ہیں، لیکن تم نے مجھ سے کیوں شادی کی؟ شہزادی نے کہا، میں نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی تھی کہ اگر میری زندگی میں کوئی نیک انسان آئے گا تو میں اسے اپنا شوہر قبول کر لوں گی، چاہے وہ کوئی راجکمار ہو یا پھر کوئی درویش۔ جس دن آپ میرے لیے یہاں آئے میں نے اپنی دعا کو اپنی آنکھوں کے سامنے قبول ہوتے ہوئے دیکھا ہے اور اس لیے میں آپ سے شادی کے لیے راضی ہو گئی۔ میرے والد بھی اسی وجہ سے مجھ سے ناراض ہیں، لیکن میں نے اللہ کو حاضر ناظر جان کر اس رشتے کو قبول کیا ہے اور اب جو بھی ہوگا میں آپ کے ساتھ رہنا پسند کروں گی۔ شہزادی انتہائی صابر اور شکر گزار تھی۔ فقیر بھی ایسی بیوی پا کر بے حد خوش تھا۔ دونوں دن بھر بھوکے رہتے اور رات کو عبادت کیا کرتے۔ فقیر کسی مقصد کے بغیر کوئی کام نہیں کرتا تھا اور شہزادی نے یہ بات اچھی طرح سمجھ لی تھی۔ وہ شاہی محل اور عیش و آرام چھوڑ کر فقیری کی زندگی اختیار کر چکی تھی اور اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی۔ فقیر بھی اپنی بیوی کو اس حال میں دیکھ کر اللہ کا بہت زیادہ شکر ادا کرتا اور اس کے لیے ہمیشہ دعائیں کرتا رہتا۔ ایک دن وہ فقیر کسی کام کے لیے جنگل سے باہر گیا تو ایک انجان آدمی شہزادی سے ملنے آ گیا۔ وہ شخص دراصل شہزادی کے والد کی طرف سے بھیجا گیا نوکر تھا۔ اس نے کہا، آپ کے والد صاحب آپ کو بہت یاد کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیا آپ فقیر کے ساتھ خوش ہیں، کس حال میں ہیں؟ یہ سن کر شہزادی کا دل بھر آیا۔ نوکر نے مزید کہا، آپ کے والد نے کہا ہے کہ اگر آپ واپس محل میں آنا چاہتی ہیں تو وہ آپ کو واپس بلا لیں گے اور یہ رشتہ بھی ختم کروا دیں گے۔ شہزادی نے جواب دیا، لگتا ہے کہ میرے والد نے مجھے پہچانا نہیں۔ میں ان کے ساتھ بہت خوش ہوں اور اللہ تعالیٰ کی رضا پر راضی ہوں۔ وہ میرے شوہر ہیں اور میں ان کے ساتھ بہت خوش ہوں۔ نوکر نے کہا، آپ کے والد صاحب نے آپ کے لیے ایک بہت بڑا موتی بھیجا ہے۔ وہ ضد کر کے موتی کو وہاں رکھ کر چلا گیا۔ جب فقیر اپنے کام سے واپس آئے تو انہوں نے موتی دیکھ کر پوچھا، یہ تمہیں کس نے دیا؟ شہزادی نے ساری کہانی سنا دی۔ فقیر بولے، اگر آپ میرے ساتھ خوش نہیں ہیں اور اپنے والد کے پاس جانا چاہتی ہیں تو جا سکتی ہیں۔ میں آپ سے کوئی شکایت نہیں کروں گا، بلکہ میں یہ چاہوں گا کہ آپ خوش رہیں۔ اس پر شہزادی کہنے لگی، میں بے حد خوش ہوں، مجھے کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے۔ آپ کی صورت میں مجھے سب کچھ مل گیا ہے۔ آپ کیا چاہتے ہیں یہ مجھے نہیں پتا، لیکن میں اللہ کی رضا کے لیے آپ کے ساتھ بہت خوش ہوں، اور جہاں تک اس موتی کی بات ہے تو میں اسے رکھنا نہیں چاہتی۔ وہ نوکر زبردستی میرے پاس رکھ کر چلا گیا تھا۔ فقیر بولے، کیا آپ کو اس موتی سے کوئی لگاؤ نہیں؟ یہ آپ کے والد نے آپ کے لیے بھیجا ہے۔ شہزادی نے کہا، مجھے ہر اس چیز سے لگاؤ ہے جو اللہ کی طرف سے ملی ہے، ورنہ جو کچھ ملا ہے وہ آپ کی صورت میں ملا ہے۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس یہی کافی ہے کہ میں اللہ کی رضا پر راضی ہوں۔ جیسے ہی اس نے یہ کہا وہ موتی غائب ہو گیا۔ فقیر مسکرا دیے اور بیوی سے کچھ کہے بغیر دل میں سوچا، یہ موتی جہاں سے آیا تھا وہیں واپس چلا گیا۔ شہزادی جو ایک انتہائی سادہ اور نیک دل عورت تھی، اپنے شوہر کے ساتھ محبت سے رہتی تھی۔ عمر کا اتنا بڑا فرق ہونے کے باوجود اسے سکون حاصل تھا۔ وہ جس نے ہمیشہ شاہانہ زندگی دیکھی تھی، اب صرف 2 کھجوروں پر گزارا کر رہی تھی، اور کبھی کبھی تو کھجور بھی میسر نہیں ہوتی تھی۔ یہ بہت بڑی قربانی تھی۔ ایک دن فقیر عبادت میں مشغول تھے جب انہیں کسی کے آنے کی آہٹ سنائی دی۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی سر پر ایک بہت بڑا تھال لے کر آ رہا تھا۔ وہ کہنے لگا، بادشاہ سلامت نے اپنی بیٹی کے لیے رات کا کھانا بھیجا ہے اور کہا ہے کہ شہزادی صرف پانی پیے گی تو مر جائے گی۔ اس کا شوہر اسے کھلانے کے قابل نہیں ہے، جبکہ اس کا باپ زندہ ہے اور اسے سب کچھ دے سکتا ہے۔ یہ سن کر شہزادی نے جواب دیا، میری کوئی خواہش نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ضرورت، میں صرف اپنے اللہ سے مانگتی ہوں۔ جاؤ، یہ کھانا واپس لے کر جاؤ اور جس نے بھیجا ہے اسی کو دے دو۔
میں وہی کھاؤں گی جو اللہ مجھے عطا کرے گا، یہی میری دعا ہے اللہ کی بارگاہ میں۔ نوکر مجبوراً تھال لے کر کھڑا رہا، لیکن شہزادی کا صبر جواب دے گیا اور اس نے کہا، میں یہ کھانا نہیں کھاؤں گی، میں اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی ناشکری نہیں کروں گی۔ شہزادی کی بات سن کر فقیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، یا اللہ، یہ عورت تیری رضا پر راضی ہے اور میری وجہ سے صبر کے ساتھ زندگی گزار رہی ہے، کبھی کوئی شکایت نہیں کی۔ آج تو میری بیوی کے لیے آسمان سے ایسا پھل اتار دے جو کسی نے کبھی نہ دیکھا ہو۔ فقیر کی دعا قبول ہوئی اور آسمان سے چاندی کے تھال نازل ہوتے ہوئے نظر آنے لگے جن میں کھانے رکھے ہوئے تھے۔ یہ ایک معجزہ تھا جو اللہ کی رضا اور شہزادی کے صبر کا نتیجہ تھا۔ بادشاہ اپنی بیٹی کی محبت اور فقیر کے عجیب و غریب حالات دیکھ کر بے حد غصے میں تھا۔ وہ اپنے محل میں دائیں بائیں ٹہلتا ہوا اپنے خیالات میں گم تھا۔ وہ کہہ رہا تھا، یہ فقیر جادوگر ہے اور اسی جادو کی وجہ سے میری بیٹی اس کے ساتھ ہے۔ وہ آسمان سے کھانے منگوا رہا ہے اور میری بیٹی کو میری سلطنت سے دور کر رہا ہے۔ بادشاہ نے اپنے خاص ملازم سے کہا، اس جادوگر کو ختم کرنا پڑے گا، اس نے میری بیٹی کو مجھ سے چھین لیا ہے۔ ملازم نے بادشاہ کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہا، میں ایک ایسے جادوگر کو جانتا ہوں جو اس فقیر کا جادو ختم کر سکتا ہے۔ وہ بہت پہنچا ہوا جادوگر ہے، اس جادوگر کے آگے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا۔ وہ فقیر کیا چیز ہے، ایک بوڑھا آدمی جس کی عمر کا کوئی بھروسہ نہیں، اس کا جادو کہاں تک کام کرے گا؟ بادشاہ نے کہا، ٹھیک ہے، اسے فوراً بلاؤ تاکہ وہ اس فقیر کا جادو ختم کر سکے۔ ہم اپنی بیٹی کو اس جادو کے چنگل سے آزاد کرائیں گے۔ ملازم فوراً اس جادوگر کو لانے کی تیاری میں لگ گیا اور ادھر بادشاہ نے اپنی بیٹی کو واپس لانے کی سازش بنا لی۔ وہ سمجھتا تھا کہ فقیر کے جادو کو ختم کرنا ہی اس کی بیٹی کو محل میں واپس لانے کا واحد راستہ ہے۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ کیا بادشاہ کی یہ سازش کامیاب ہوتی ہے یا فقیر کی سچائی اور ایمانداری جادو پر غالب آتی۔ بادشاہ جادوگر کی بات سن کر شدید غصے میں آ گیا۔ وہ چیخ کر بولا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تم جو سب سے بڑے جادوگر ہو اس فقیر کے آگے ہار مان لو؟ میں تمہیں بلاتا ہوں اور تم یہ کہتے ہو کہ تم مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آخر وہ کون ہے؟ ایک فقیر؟ جادوگر نے خوف سے لرزتے ہوئے کہا، بادشاہ سلامت، وہ فقیر کوئی عام انسان نہیں ہے بلکہ اللہ کا نیک بندہ ہے۔ جب میں نے اپنے عمل شروع کیے تو مجھے پتا چلا کہ اس کے پاس اللہ کی طاقت ہے، جادو نہیں۔ اگر میں نے اس سے مقابلہ کرنے کی کوشش کی تو میرا جادو ناکام ہو جائے گا اور مجھے بہت بڑی تباہی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بادشاہ نے اپنی مٹھی بھینچتے ہوئے کہا، مجھے میری بیٹی واپس چاہیے، چاہے جو بھی ہو۔ میں نہیں مان سکتا کہ کوئی فقیر میری سلطنت کے خلاف جا سکتا ہے۔ جادوگر نے عاجزی سے جواب دیا، بادشاہ سلامت، کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جن میں دنیاوی طاقتیں کام نہیں کرتی۔ وہ اللہ والا بندہ ہے اور اس کے ساتھ مقابلہ کرنا میری صلاحیت سے باہر ہے۔ آپ کو اپنی بیٹی کے فیصلے کو ماننا ہوگا ورنہ حالات اور بگڑ سکتے ہیں۔ یہ سن کر بادشاہ خاموش ہو گیا، لیکن اس کا غصہ کم نہ ہوا۔ اب وہ یہ سوچنے لگا کہ آخر وہ کیا کرے کہ جس سے اپنی بیٹی کو واپس لا سکے۔ اس کے دل میں ابھی بھی شک اور بے چینی تھی، لیکن جادوگر کی باتوں نے اسے لمحے بھر کے لیے رکنے پر مجبور کر دیا۔ بادشاہ جادوگر کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے شدت سے منتر پڑھتا رہا اور اس کے دل میں اپنی بیٹی کی محبت شدت کے ساتھ بڑھتی گئی، لیکن اسے اس بات کا ادراک نہیں تھا کہ اس کے عمل میں جو طاقت ہے وہ دراصل اس اللہ والے فقیر کی دعا اور ایمان کی طاقت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ ادھر فقیر نے اپنی بیوی کو یہ سمجھایا، اللہ کی رحمت ہمیشہ ان کے ساتھ ہے۔ وہ جانتے تھے کہ بادشاہ ان کی زندگی میں مداخلت کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن انہوں نے یہ بھی جان لیا کہ ایمان اور دعا کی طاقت سے سب کچھ ممکن ہے۔ فقیر نے اپنی بیوی کے سامنے قرآن پاک کھول کر اس میں وہ آیات پڑھی جو اللہ کی مدد اور حفاظت کی دعا کے لیے تھی۔ شہزادی نے اپنے شوہر کی باتوں کو سنا اور اس کی باتوں سے سکون محسوس کیا۔ وہ جانتی تھی کہ اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہے۔ اس نے بھی دعا کرنے کا فیصلہ کیا اور اللہ سے مدد طلب کی، یا اللہ، میرے شوہر کو طاقت دے اور ہمیں اس آزمائش سے نکال۔ اسی دوران بادشاہ اپنے منتر کو بار بار دہراتا رہا، مگر اس کی ہر کوشش ناکام ہوتی گئی۔ نہ تو وہ فقیر کو ختم کر سکا اور نہ ہی اپنی بیٹی کو واپس لا سکا۔ فقیر نے ایک رات اللہ سے خصوصی دعا کی، یا اللہ، ہمیں اپنی رحمت عطا فرما اور ہمارے درمیان جدائی کو ختم کر۔
अचानक आसमान से एक रोशनी की किरण आई और पूरे जंगल में एक अजीब सा सुकून फैल गया। फकीर को महसूस हुआ कि अल्लाह ने उनकी दुआ कबूल कर ली है। वो जानता था कि अल्लाह की मदद हमेशा उनके साथ है और बादशाह के जादू की ताकत अब खत्म हो चुकी है। बादशाह ने जब देखा कि उसके मंत्र का कोई असर नहीं हो रहा तो उसका गुस्सा और बढ़ गया। वो समझता था कि उसकी कुव्वत सब कुछ खत्म कर सकती है, मगर अब वो ये महसूस कर रहा था कि उसके अमाल सिर्फ उसे नुकसान दे रहे हैं। वो ये भूल चुका था कि अल्लाह की राह से भटकना कभी भी अच्छा नहीं होता। फकीर ने अपनी बीवी को समझाया कि अल्लाह हमेशा उनके साथ है और उनकी कोशिश बेकार नहीं जाएंगी। उसी लम्हे बादशाह की जानिब से खबर पहुंची। शहजादी और फकीर महल में पहुंचे तो हर तरफ हंगामा बरपा था। दरबारी हैरत ज़दा थे कि बादशाह के साथ क्या हो गया है। वो महल में दौड़ते भागते थे और उनकी आंखों में खौफ और हैरानी साफ नजर आ रही थी। जब शहजादी अपने शौहर के साथ बादशाह के कमरे में पहुंची तो वहां का मंजर देखकर उसके दिल में दर्द उठा। बादशाह अब एक जानवर की तरह नजर आ रहा था। उसकी शक्ल शेर जैसी हो चुकी थी। दरबारी और मुलाजमीन खौफजदा थे और उसे देखने की हिम्मत नहीं कर पा रहे थे। बादशाह के जिस्म पर बाल उगे हुए थे और उसकी आंखों में वहशत थी। वो गुस्से से गरज रहा था, मगर उसकी आवाज भी अब किसी इंसान की नहीं रही थी। शहजादी के दिल में दुख और अफसोस था, मगर उसने हिम्मत करते हुए अपने बाप के करीब जाकर कहा, अब्बा जान, आपको क्या हो गया है? क्यों आपने ये सब कुछ किया? मगर बादशाह अपने बोलने की हालत में नहीं था। उसकी तमाम कोशिशें और जिदें उसी के खिलाफ पलट चुकी थीं। फकीर ने शहजादी को समझाया कि ये उसके बाप की अपनी गलतियों का नतीजा है। अब कोई शख्स जादू का सहारा लेता है और अल्लाह से दूर हो जाता है तो उसी के साथ यही होता है। अल्लाह की कुदरत के सामने कोई ताकत नहीं ठहर सकती। बादशाह को अपनी गलती का एहसास हो चुका था, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। उसने सोचा कि अगर वो अपने अमाल में सच्चाई और ईमान की ताकत को तस्लीम करता तो शायद उसका हाल कुछ और ही होता। फकीर ने बादशाह की तरफ देखा और दुआ की कि या अल्लाह, इसको मुआफ कर दे और इसकी हालत को बेहतर कर दे। शहजादी ने अपने शौहर की बातों को गौर से सुना और अपने बाप के लिए अल्लाह से मगफिरत की दुआ की। कुछ ही लम्हों के बाद बादशाह की शक्ल बदलने लगी और उसके चेहरे के बाल गायब होने लगे। वो आहिस्ता आहिस्ता इंसान की शक्ल में वापस आ गया, मगर उसकी हालत अभी भी कमजोर थी। उसने आंखें खोली और अपनी बेटी और दामाद को सामने देखा। बादशाह की आंखों में नदामत के आंसू थे। उसने कमजोर आवाज में कहा, मैंने बहुत बड़ी गलती की है। मैंने तुम्हें और खुद को अल्लाह के रास्ते से हटा दिया। मुझे माफ कर दो। शहजादी ने अपने बाप को गले लगाया और कहा, अल्लाह सबको माफ करने वाला है। अब आपको भी अपने गुनाहों की माफी मांगनी चाहिए और अल्लाह की राह पर चलना चाहिए। बादशाह ने तौबा की और अल्लाह के सामने अपनी गलतियों का एतराफ किया। उसके बाद उसने अपनी बेटी और दामाद को कबूल किया और अपनी जिंदगी में तब्दीली ले आया। जिस्मानी तौर पर तो वो दोबारा इंसान बन चुका था, लेकिन उसके दिल में जो दर्द और नदामत थी वो उसे हमेशा याद दिलाती रही कि उसने क्या खोया और क्या पाया। शहजादी ने बाप की बातें सुनकर दिलगीर होकर कहा, अब्बा जान, आपने दुनिया की दौलत और ताकत के लिए मुझे कुर्बान करना चाहा, लेकिन अल्लाह ने मेरे लिए जो फैसला किया वो ही बेहतरीन था। आपको अपनी बेटी की खुशी से ज्यादा अपनी खुदगर्जी अजीज थी, लेकिन देखें, अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल की और मुझे ऐसा शौहर अता किया जो अल्लाह से डरने वाला, ईमानदार और इबादत गुजार है। बादशाह नदामत भरी आंखों से अपनी बेटी की जानिब देख रहा था। उसने एतराफ करते हुए कहा, बेटी, मुझे अब समझ आया कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है। मैंने तुम्हारी खुशी और तुम्हारे दीन के रास्ते में रुकावट बनना चाहा, लेकिन अल्लाह ने अपने बंदे की हिफाजत की। वो फकीर सच कहता था कि एक दीनदार शौहर ही बीवी की इज्जत करता है और उसे हकीकी खुशी देता है। शहजादी ने रोते हुए कहा, अब्बा जान, अल्लाह का शुक्र है कि उसने मुझे इतनी हिम्मत दी कि मैं उस रास्ते पे चल सकूं जो हक का रास्ता है। मैंने आपको कभी नुकसान नहीं पहुंचाना चाहा, लेकिन आपने मुझे जादू और झूठ के जाल में फंसाना चाहा। फिर भी उसके बावजूद मैं आपको मुआफ करती हूँ, क्योंकि आप मेरे वालिद हैं और मैं चाहती हूँ कि अल्लाह भी आपको मुआफ कर दे। फकीर जो खामोशी से ये सब सुन रहा था आगे बढ़ा और बादशाह से कहा, अल्लाह की रहमत बहुत बड़ी है। अगर आप सच्चे दिल से तौबा करें और अपनी जिंदगी को बदलने का अहद करें तो अल्लाह आपकी हालत को बेहतर कर सकता है। बादशाह ने सर झुकाया और कहा,
میں توبہ کرتا ہوں، میں اپنے تمام گناہوں کا اعتراف کرتا ہوں اور اللہ سے معافی مانگتا ہوں۔ شہزادی اپنے شوہر کے ساتھ واپس جھونپڑی میں لوٹ گئی، جہاں وہ سکون اور محبت کی زندگی گزار رہی تھی، اور بادشاہ نے بھی اپنی باقی زندگی اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے میں لگا دی تاکہ وہ اپنی آخرت کو بہتر بنا سکے۔ کیونکہ جو شوہر اپنی بیوی کا احترام کرتا ہے، میں کیوں ایسے راجکمار کو تلاش کروں جس کی بہت بڑی سلطنت ہو لیکن اس کا دل بہت چھوٹا ہو؟ میں جو اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگتی ہوں مجھے مل جاتا ہے، پھر مجھے کیا چاہیے؟ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ ایک لمحے اس فقیر کی شکل بدلی۔ وہ نوجوان بہت ہی زیادہ خوبصورت تھا۔ اس نے اپنے شوہر کو غور سے دیکھا تو کہنے لگی کہ سبحان اللہ، آپ کون ہیں؟ اس اللہ والے نے کہا، میں تمہارا شوہر ہوں۔ تم نے صبر اور شکر کے ساتھ زندگی کو گزارا، میں نے تمہیں جو کھلایا تم نے وہ کھایا، کبھی اف تک نہیں کی۔ اللہ پاک نے بھی تم سے خوش ہو کر تمہیں یہ شوہر عطا کیا ہے جس کا تم حق رکھتی تھی۔ شہزادی کو تو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ بادشاہ بھی یہ دیکھ کر حیران تھا، جو اپنی حالت پر رو رہا تھا اور افسوس کر رہا تھا۔ اس نے کہا، میں نے 80 سال کے بوڑھے کو اتنا دھتکارا کہ میری شکل ایک جانور جیسی بن گئی، لیکن یہ اللہ والے پھر سے جوان ہو گئے۔ اس کے بعد وہ اپنی بیوی کو ساتھ لے کر جنگل کے راستے سے گزرنے لگے تو اس نے کہا، ہمیں اس جھونپڑی میں واپس نہیں جانا، میں تمہیں وہاں لے جا رہا ہوں جہاں کہ تم ملکہ بنو گی۔ یہ جھونپڑی، یہ جنگل، یہ خالی پیڑ، یہ سب تمہارا امتحان تھا۔ تم اس امتحان میں کامیاب ہو گئی۔ میں نے تم سے کہا تھا نا، جب تمہیں وجہ کا پتہ چلے گا تو تم اللہ کا شکر ادا کرو گی۔ سبحان اللہ۔ تو دوستو، آپ نے دیکھا کہ ایک شہزادی جو کہ ایک غریب کی جھونپڑی میں اس کی بیوی بن کر رہ رہی تھی اور اللہ سے ہر چیز مانگتی تھی، اس نے جو بھی مانگا صرف اللہ تعالیٰ سے مانگا۔ جو لوگ اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں اس جگہ سے نوازتا ہے جہاں سے ان کا کوئی گمان نہیں ہوتا۔ اس لیے ہم سب کو صرف اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھنا چاہیے اور صرف اللہ کی ذات سے مانگنا چاہیے۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری تمام مرادیں، ہماری تمام پریشانیوں کو دور فرما دے